बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि इमरान रियाज़ ख़ान के लिए आवाज़ उठाइए। देखिए ट्विटर पे मिसेस इमरान रियाज़ ख़ान को, उनके भाई उस्मान को, कि किस तरह से वो अपने भाई के लिए, मिसेस इमरान रियाज़ ख़ान अपने शौहर के लिए इस वक्त बेचैन हैं, तड़प रहे हैं वो लोग, क्योंकि उनका पूरा ख़ानदान एक अज़ियत से दो चार है। और हम सबको आवाज़ उठाकर उनकी आवाज़ से आवाज़ मिलानी चाहिए और इमरान रियाज़ ख़ान की रिहाई के लिए अपना ये हिस्सा जो मिनिमम है ज़रूर डालना चाहिए। इसके अलावा अलग न्यूज़ आप मेरी दरख्वास्त पे सब्सक्राइब कर रहे हैं, देख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया इस सपोर्ट के लिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। परवेज़ खटक साहब ने अपना जुर्म ऑन कैमरा मान लिया है। कैसे मान लिया है, क्या कहा है परवेज़ खटक साहब ने, इसकी बात इस वीडियो में करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान में अदालतें नई तारीख रकम कर रही हैं। अब क्या हुआ है, किस तरह से अदालतों ने एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। खदीजा शाह के केस में यास्मीन राशिद साहिबा, आलिया हमजा साहिबा, सनम जावेद, तैयबा राजा, दीगर ख़वातीन, इनके केस में किस तरह से अदालतों ने एक नया रिकॉर्ड जज भुट्टर साहब ने कायम किया है, इसकी भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ इस वीडियो में बात करेंगे कि शहबाज सरकार को इस निगरान सरकार ने पहली बार एक ठेंगा दिखा दिया है। ये लोग जो अब तड़प रहे हैं इंतखाबात के लिए कि वो 90 रोज़ में होने चाहिए, इन्हें मज़ीद क्या मिलेगा, अभी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले बल्कि यहीं से बात शुरू करते हैं। इस निगरान सरकार के वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी अदा साईं, उन्होंने इन हालात पे, जो बिजली के बिल हैं जिस पर एहतजाज हो रहा है, कहा है कि अवाम की तकलीफ़ और गुस्सा जायज़ है, लेकिन एहतजाज से उनके बिल कम तो नहीं हो सकते। वो ये कहते हैं कि निगरान हुकूमत ने 17 अगस्त को हलफ उठाया। अब आप देखें कि हुआ क्या है। नून लीग, पीपल्स पार्टी, फजलुर रहमान की जमात, ये लोग सड़कों पर निकले, बहुत गिनती के लोगों को लेकर सड़कों पर निकले, लेकिन कुछ मुजाहिरीन इन लोगों ने किए हैं कि बिजली की कीमतें कम करो, जालिमाना टैक्स वापस लो। ये लोग अभी हुकूमत में थे। तो मुर्तज़ा सोलंकी साहब कहते हैं कि 17 अगस्त को हलफ उठाया, अवाम को जो बिल मौसूल हुए ये जुलाई के हैं। इस बहस में नहीं जाना चाहिए कि बिजली के बिलों में इजाफे का कौन जिम्मेदार है। हमारा फोकस है कि अवाम को किस तरह रिलीफ दिया जाए। वज़ीर आज़म ने बिजली के बिलों में इजाफे का नोटिस लिया है। हम जिम्मेदार आईनी निगरान हुकूमत हैं, ये नहीं हो सकता कि हम इस मसले का नोटिस ना लें। और वो ये कहते हैं कि कल निगरान वफाकी काबीना का इजलास है जिसमें इस मसले पर बात होगी। 2 सेशन होगा इसके, दोनों सेशंस में अभी तक किसी भी रिलीफ का फैसला निगरान सरकार नहीं कर सकी है, क्योंकि मुर्तज़ा सोलंकी बात कहते हैं कि इस बात पर भी गौर किया जाएगा कि IMF प्रोग्राम में रहते हुए लोगों को क्या रिलीफ दिया जा सकता है। आज भी वज़ीर आज़म ने इस हवाले से मुताल्लिक़ा स्टेक होल्डर्स के साथ इजलास मुनक़्क़िद किया। मीडिया को बिजली के बिलों में इजाफे की वजूहात भी बतानी चाहिए। इस नुक्ते पर गौर कीजिएगा। मीडिया को बिजली के बिलों में इजाफे की वजूहात भी बतानी चाहिए। मुल्क में पहले ही सियासी दर्जा हरारत ज़्यादा है, इस बहस में हम नहीं जाना चाहते। अवाम का गुस्सा जायज़ है, एहतजाज से बिल कम नहीं होंगे, ये मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने बताया है। काकड़ सरकार ने 2 अदद इजलास कर लिए हैं, 2 दौर कर लिए हैं। अब ये दौर तकलीफ़ दूर कर सकेंगे या नहीं, ये हमारे सामने आ जाएगा 102 रोज़ में। लेकिन प्लानिंग क्या है जो अब तक सामने आ रहा है, उसके मुताबिक प्लानिंग ये है कि बिल की किस्तें कर दी जाएँ। कुछ लोग कह रहे हैं 10 किस्तें कर दें, कुछ लोग कह रहे हैं 5 किस्तें कर दें। अगर किसी शख्स को आपने 35,000 का बिल भेज दिया है तो 3,500 रुपये के हिसाब से 10 किस्तें होंगी उसकी। और अगर आप 5 किस्तें कर रहे होंगे तो ये कुछ 7,000 रुपये की किस्त होगी। इस महीने वो 35,000 रुपये के बिल की 7 किस्तें करवाएगा। अगले महीने उसका बिल आएगा नए इजाफे के साथ कुछ 45,000 रुपये, फिर वो उसकी भी किस्तें करवाएगा। और उससे अगले महीने सेनेटर मुश्ताक साहब तो कह रहे हैं कि बिल 90 रुपये फी यूनिट तक जा सकता है। तैयारी पकड़े तो फिर वो क्या कराएगा, नंगा नहाएगा क्या, निचोड़ेगा क्या। जो इस सरकार ने हाल किया है, जो इस हुकूमत ने हाल किया है। हबीब अकरम साहब कह रहे हैं अगर इमरान खान की हुकूमत रहती तो हालात बेहतर हो सकते थे, लेकिन पाकिस्तान के बड़े बड़े स्टेक होल्डर्स ने इमरान खान साहब की हुकूमत गिरा दी। इमरान खान साहब की जमात कहती है उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट, जनरल बाजवा उनकी हुकूमत गिराने में पेश थे। अब ये सूरत हाल है। इस सूरत हाल में मैं आपसे अर्ज़ करूं यहाँ कि परवेज़ खटक साहब जो है उन्होंने अपना जुर्म कैसे माना है। अब ये आ जाते हैं
یہ جو خواتین کے ساتھ ہوا ہے، عالیہ حمزہ کے ساتھ، سرم جاوید کے ساتھ، یاسمین راشد صاحبہ کے ساتھ، اس کی بھی بات کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں آپ سے عرض کروں کہ پرویز خٹک نے اپنا جرم کیسے مانا ہے. پرویز خٹک صاحب نے کچھ انٹرویوز دی ہیں سوشل میڈیا کو، اس کے علاوہ انہوں نے ایک جلسہ، بلکہ 2 جلسے کر لیے ہیں اب تک. تو پرویز خٹک صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی ہمیشہ ہمیں سمجھاتے تھے کہ جھوٹ اتنا بولو کہ لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھ جائے. تو جو آپ کو ہمیشہ سمجھاتا تھا، جھوٹ بولنے کے لیے کہتا تھا، آپ اس کے وزیر اعلیٰ بھی بنے ہوئے تھے، اس کے وزیر دفاع بھی بنے ہوئے تھے، دوسرا وزیر اعلیٰ آپ نے اپنی مرضی سے بھی لگوایا، لوگوں کو سائڈ لائن بھی کیا آپ نے، تمام کام آپ نے کر لیے اور آپ سٹا مارتے رہے. تب ٹھیک تھا. آپ کہتے ہیں کہ اس شخص نے، عمران خان نے 1 سال سے پلاننگ کی ہوئی تھی. تو جب 1 سال سے پلاننگ کی ہوئی تھی تو آپ 1 سال سے چپ تھے. اگر آپ درست کہہ رہے ہیں تو ریاستی اداروں پر حملہ ہونے جا رہا تھا، آپ 1 سال سے چپ تھے، تب ٹھیک تھا. آپ اپنا جرم مان رہے ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے، بالکل اسی طرح سے کہ جیسے وہ جو 4 صحافی بیٹھے ہوتے ہیں اسلام آباد میں اور کہہ رہے تھے عامر فاروق وہ کر رہا ہے جو ثاقب نثار کر رہا تھا. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ثاقب نثار کر رہا تھا تو یہ تو آپ ثابت کریں گے، لیکن عامر فاروق کے کیس میں تو آپ مان رہے ہیں. بالکل اسی طرح جس طرح اسد درانی صاحب نے کہا تھا کہ ہم نے نواز شریف کو پیسے دیے. اب بندہ ان سے پوچھے کہ خفیہ ادارہ کہہ رہا ہے ہم نے نواز شریف کو پیسے دیے، نواز شریف مانے گا کہ میں نے پیسے لیے، اس بات کو تو ثابت کرنا پڑے گا کہ نواز شریف نے پیسے لیے. لیکن آپ تو خود کہہ رہے ہیں ہم نے پیسے دیے، تو آپ تو اپنے جرم کا اعتراف کر رہے ہیں. خفیہ ادارہ کر رہا ہے، اس کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی نہیں ہوئی. ہمارے ہاں ایسے ہی ہوتا ہے. تو پرویز خٹک صاحب اپنے جرم کا اعتراف تو خود کر رہے ہیں. ہونا یہ چاہیے پرویز خٹک صاحب کی جس طرح کی سیاست ہو رہی ہے نا، ان کی زندگی میں ایک فہد مصطفیٰ ہونا چاہیے. وہ فہد مصطفیٰ پرویز خٹک صاحب کو اس وقت، اس حال میں، اس تکلیف کی کیفیت میں یہ بتائے کہ اپنے بچے ہوئے سگریٹ، اپنے جمع شدہ لوٹے اور پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کا جھنڈا، یہ سب لو اور گھر جاؤ. اور اگر وہ پھر بھی کوئی بات کریں تو اس جگہ سوچ لو. تو یہ پرویز خٹک کی زندگی میں ایک فہد مصطفیٰ بہت ضروری ہے. یہاں میں آپ سے عرض کروں کہ ان خواتین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. پہلی بار میں نے سنا، اور وکلا بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ پہلی بار ہوا ہے پاکستان میں، کہ کچھ لوگوں کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا. پولیس پکڑ کے لاتی ہے، لے جاتی ہے عدالت میں، کہتی ہے ہمیں ریمانڈ دے دیں، ہمیں اس سلسلے میں تفتیش کرنی ہے. عدالت کہتی ہے ریمانڈ دیا. پولیس جو بھی دن مانگتی ہے عدالت اس سے 2-4 دن کم کر کے ریمانڈ دے دیتی ہے. ان خواتین کا ریمانڈ دیا گیا، اس کے بعد جوڈیشل کیا گیا، اور اس کے بعد یہ کیس چلے جا رہا ہے. اور اچانک اس کیس میں یہ میں نے پہلی بار سنا ہے کہ دوبارہ جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا. اگر اس کی کوئی اور مثالیں ہیں تو میں نے کبھی سنی نہیں ہے. وکلا بھی کہہ رہے ہیں کہ یار یہ کوئی عجیب نئی تاریخ عدالت نے رقم کر دی ہے. ہوا کیا اس کیس میں، ذرا سا ایک ٹائم لائن ہے اس کیس کی، اس کو دیکھیں ہم. تو 31 جولائی، کچھ دنوں کی تاریخ ہے یہ، سرکاری وکیل نہیں آیا. 3 اگست حکومت پنجاب کو نوٹس ہوا، سماعت ملتوی ہو گئی. 16 اگست FIR میں مزید دفعات شامل کی گئیں، سماعت ملتوی ہو گئی. 21 اگست جج صاحب دستیاب نہیں. پھر 21 اگست خدیجہ شاہ سمیت خواتین کی درخواست ضمانت مقدمات میں مزید دفعات کا اضافہ ہوا اور سماعت ملتوی ہوئی. 16 کو مزید اضافہ ہوا تھا. 21 اگست ہی ریاست نے 9 مئی کے درج مقدمات میں مزید دفعات شامل کی. اب درخواست ضمانت میں ان کو بھی مینشن کرنا ہوگا. یہ آ گیا اور سماعت آگے چلی گئی. 24 اگست سرکاری وکیل نہیں آیا. 28 اگست جج دستیاب نہیں. یہ اس کیس میں ہو رہا ہے. اب ان کو دوبارہ جسمانی ریمانڈ پر حوالے کر دیا گیا ہے. یہ کیس چلا جا رہا ہے. خواتین کے کیس میں تو ویسے بھی بے انتہا نرمی بڑھتی جاتی ہے. یاسمین راشد صاحبہ کو آپ نے دیکھا تھا گاڑی کے اوپر کھڑی ہو کے کہہ رہی تھی تم دونوں شرارت مت کرو، باہر آ جاؤ، اندر کوئی نہیں جائے گا. وہ روک رہی تھی. میاں محمود الرشید صاحب کے ساتھ بھی دوبارہ جسمانی ریمانڈ کا معاملہ، اعجاز چودھری صاحب کے ساتھ بھی. یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کو کہہ رہے تھے یہاں ہم اندر جانے کے حق میں نہیں ہیں، ویڈیوز میں موجود ہیں. تو ان لوگوں کے ساتھ یہ معاملات پیش آ رہے ہیں. جبکہ ہم نے رپورٹس دیکھی تھی، مراد راس، فیض اللہ کموکا اور دیگر لوگ جن کے نام موجود تھے، وہ لوگ پریس کانفرنس کر کے دودھ کے دھلے ہو گئے اور باہر نکل گئے. تو یہ ہمارے ہاں ہوا ہے اور یہ بڑا حیران کن ہے. ماہرین قانون کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا ہے، لیکن یہ ہمارے سامنے ہے صورتحال. جو 9 مئی کو ہوا، میں بار بار کہتا ہوں، وہ قابل مذمت نہیں ہے، قابل نفرت ہے. لیکن آپ ان واقعات میں کسی کو کلین چٹ مل جائے، دودھ کا دھلا ثابت ہو جائے اور باقی لوگ جوڈیشل سے واپس فزیکل ریمانڈ پر آ جائیں، یہ بھی حیران کن ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.